أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین السلام علیکم انشاءاللہ آج ہم تمام مشکلات کی آسانی کے لیے ایک بہت ہی باکمال وظیفہ سیکھیں گے یہ وظیفہ تمام مشکلات کی آسانی کے لیے ہے جو شخص چاہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو مخلوق کے شر سے کفایت کرے اور اس پر رزق آسان کر دے مخلوق کے دلوں میں اس کی محبت ڈال دے اور ہر تنگی کو آسان کر دے تو اسے چاہیے کہ یہ آیت مبارکہ روزانہ 450 مرتبہ پڑھے تمام مشکلات کی آسانی کے لیے یہ آیت روزانہ 450 مرتبہ پڑھیں آیت یہ ہے حسبنا اللہ ونعم الوکیل حسبنا اللہ ونعم الوکیل حسبنا اللہ ونعم الوکیل تمام مشکلات کاموں کی آسانی کے لیے اس آیت کو روزانہ 450 مرتبہ پڑھیں۔